السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین و ناظرین، یہ ایک غزل پیش خدمت ہے. تو لکھا ہے کہ لو پھر آ گیا تند ہواؤں کا موسم، لو پھر آ گیا تند ہواؤں کا موسم، نظاروں کی تلخ اداؤں کا موسم. کلیوں کے ہاتھ پیلے نہ ہوئے تھے، کلیوں کے ہاتھ پیلے نہ ہوئے تھے کہ گزر بھی گیا وفاؤں کا موسم. تو لکھا کہ طفلانِ چمن بھی مرجھا گئے، طفلانِ چمن بھی مرجھا گئے، آیا غم کی گھٹاؤں کا موسم. تو بلبل و گل بھی مغموم ہوئے، بلبل و گل بھی مغموم ہوئے کہ گزر گیا تمناؤں کا موسم. گلشن کے باسی سب محزون ہوئے، گلشن کے باسی سب محزون ہوئے، آ گیا بے جرم سزاؤں کا موسم. تو مقطع کہ یہاں امید وفا نہ رکھ ہے محفوظ، یہاں امید وفا نہ رکھ ہے محفوظ، اس شہر میں ہے جفاؤں کا موسم. سامعین و ناظرین محتشم، خداوند متعال اب سب کو اپنے ہی سارے رحم و فضل میں رکھے. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.